السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آندھی اور تیز ہوا کے وقت مسنون دعا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب تیز ہوائیں چلتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے: اللہم انی اسألک خیرها وخیر ما فیها وخیر ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فیها وشر ما ارسلت به. اے اللہ، میں آپ سے اس ہوا کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں اور اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جو اس میں ہے، اور اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جسے دے کر یہ بھیجی گئی ہے، اور اے اللہ، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس ہوا کے شر سے، اور پناہ چاہتا ہوں اس شر سے جو اس میں ہے، اور پناہ چاہتا ہوں اس شر سے جسے دے کر یہ بھیجی گئی ہے.